السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے۔ ابراہیم بھائی ہارون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے شوقیہ بچھڑے لے کے آ رہے ہیں دوستوں کے لیے، ماشاءاللہ 5 بچھڑے ویڈیو کے اندر چیک کروائیں گے، باقی اس کے علاوہ 30 بچھڑے 2021 کی قربانی کے لیے اس وقت ان کے فارم پہ کھڑے ہیں۔ کوئی بھی دوست اگر انٹرسٹڈ ہے 80,000 روپے سے لے کے 3.5 لاکھ روپے تک بچھڑا اس وقت ان کے فارم پہ کھڑا ہے۔ 5 بچھڑے جو ہیں یہ آپ کو ایک لاٹ بنا کے دی ہے، ریٹ اس کا دے دیتے ہیں۔ بچھڑے دیکھ لیں، ماشاءاللہ ناف جلر کوانٹ شوانٹ ماشاءاللہ، اے ون دانے ہیں۔ یہ بیک سائڈ چیک کریں، خالی نہیں ہے۔ بچھڑے آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ چیک کرواتے جائیں گے۔ ویڈیو چھوٹی سی ہے، لائک بھی کر لیں۔ جو دوست قربانی کے جانور کی تلاش میں ہیں نا، اس سے بہترین پلیٹ فارم نہیں ملے گا آپ کو۔ ابراہیم کے ریٹ بھی بڑے زبردست ہیں اور مال بھی ماشاءاللہ بڑا آؤٹ کلاس مال ہوتا ہے۔ بچھڑے دیکھتے جائیں، ان کی گلائیاں چیک کریں، ان کا وزن چیک کریں۔ ایک بچھڑا ان میں تقریباً 8 سے 8.5 من میٹ ویٹ میں ہے، 8 سے 8.5 من میٹ ویٹ میں ایک بچھڑا ہے۔ باقی جو بچھڑے ہیں وہ بھی 6-6 من 7-7 من 8-7.5 من تک، یعنی کہ 7-7 من تک کے بچھڑے اس وقت ہیں۔ ان کی جھالریں دیکھ لیں اور ہائٹ لینتھیں بڑی ہیں، ماشاءاللہ اے ون دانے ہیں اور قربانی کے لیے تیار ہیں، کسی قسم کا کوئی نقص عیب نہیں ہے۔ اور ابراہیم کا کام بھی ماشاءاللہ بڑا زبردست، شہزادہ کام کر رہا ہے، کبھی آج تک اعتراض نہیں آیا۔ جانور جو بھی بیچتا ہے نا، بے شک گائے بھی بیچتا ہے، ستھری بیچتا ہے، کاٹو مال کا یا ہلکے مال کا وہ کام ہی نہیں کرتا۔ یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ، ہار سنگار کے ساتھ اے ون دانے، شوقیہ قربانی ہے، خوبصورت مال۔ جن دوست یعنی کہ انٹرسٹڈ ہیں، شوقین ہیں یا اس طرح کی قربانی کی تلاش میں ہیں، آپ ابراہیم سے ضرور رابطہ کریں۔ ریٹ بھی ریزنیبل ہوتے ہیں اور بندہ بھی بڑا بہترین ہے۔ ریٹ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 5 بچھڑے ہیں آپ کو ویڈیو کے اندر دیکھنے کو ملیں گے، اور ڈیمانڈ ان کی جو لاٹ کی ہے وہ 2,35,000 روپیہ ڈیمانڈ کی ہے۔ 2,35,000 روپے کے حساب سے بچھڑا ہے فی بچھڑا، اور 5 بچھڑے ہیں، کوئی تقریباً 12.5 لاکھ روپے سے کم ہی بنے گا بل آپ کا۔ جو بھی دوست ایک خریدنا ہو، ایک بھی مل جائے گا، ضروری نہیں ہے کہ آپ نے سارے خریدنے ہیں، ایک لیں، دو لیں، تین لیں، جتنا آپ کا دل کرے گا۔ ساری ڈیل کرتے ہیں، گنجائش ہو جائے گی ہلکی پھلکی، بہت زیادہ گنجائش نہیں ہوگی۔ باقی ان کے ڈیرے پہ جائیں آپ، وہ کہہ رہے ہیں کہ 80,000 سے لے کے 3.5 لاکھ تک کا بچھڑا کھڑا ہے، تو ماشاءاللہ مطلب کلیکشن بہت زبردست ہے۔ 30 کے قریب بچھڑے کھڑے ہیں ان کے پاس اس وقت۔ آپ جائیں، جا کے بے خوف بے فکر ہو کے ان کے ڈیرے پہ جائیں، حسب توفیق انشاءاللہ مہمان نوازی بھی ہوگی، مال چیک کریں، چلائیں، گھمائیں، پھرائیں، ہاتھ پھیریں، مزہ آئے گا۔ باقی آن لائن خریداری چاہتے ہو، آن لائن بھی انشاءاللہ آپ کے دروازے پر پہنچے گا۔ آپ نے ان کی پرائز فائنل کرنی ہے، جو جانور چاہیے آپ کو، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ اس کی پیمنٹ کریں، گاڑی کا جو رینٹ شینٹ فکس ہوا ہے وہ دیں آپ۔ اور پورے پاکستان میں، کراچی سے پشاور تک، جہلم، گجرات، کسی بھی آپ سٹیز میں آپ یعنی کہ ڈلیور کروائیں، کراچی میں مال جا رہا ہے بہت زیادہ ان کا، جہلم، گجرات، پشاور تک مال جا رہا ہے بہت زیادہ۔ تو یہ ٹینشن نہ لیں کہ آپ کو کرایہ بہت زیادہ لگے گا، کرایہ بھی ریزنیبل لگے گا۔ آپ جسٹ ان کو واٹس ایپ پہ ٹچ کریں، ماشاءاللہ ہر طرح کا، ہر رنگ کا مال کھڑا ہے۔ باقی ویڈیو اینڈ تک واچ لازمی کریں، بچھڑے دیکھ لیں، اور مزید ڈیٹیل کے لیے آپ ابراہیم سے رابطہ کریں، ویڈیو کو لائک ساتھ میں لازمی کریں۔